عزيز بانجي عزيز ليدر إمران بچہ دیکھے گا دیکھیں گے نوجوان بھی ضایا جانے دیں گے نا محنت یہ کپتان کی ہے مشکل بھی ڈل جانی ہے ایک نئی تاریخ بنانی ہے جب وہ نہ تھا اتنے سالوں میں ہم کیسے تھک جائیں گے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا پاکستانیوں یہ نظام نہیں چل سکتا ہم نے اس کو بدلنا ہے اللہ کے فضل و کرم سے چلے گا تو بس بلا بولا والا میں یہ آج کا دن نہیں بھولوں گا جس طرح آپ نے نکل کے جس جنون سے اور جذبے سے میرا استقبال کیا اور عزت دی آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ کے فضل و کرم سے چلے گا تو بس بلّا